کار درست بھی یک چیز علاقے تکار بھی تو گندگ بھی اتنے یک قسم کار گندگ نہ بوتا ام میں بازار نہ بازار کار گندگ بوتا ام میں نہ بازار تکار بوتا نہ میں آدھگا دور دراز علاقے تکار بوتا اسکول ہمیں اور پس ماندہ ہے منتر نشانہ داری نہیں کہ بلڈنگ نہیں اسکول نہ اگر بلڈنگ ہے تو دن نہ ٹیچر نہیں یہ طالب علم روچے سرا برے گرمی ہے یہ اپریل ماہ تت گندگ خاران چکے شدید گرمین علاقہ ہے ہمیں یہ ماہ تبل تو مئی چار چکے گرم بھی ہمیں اسٹوڈنٹ ہمیں طلبا کیڈٹ کالج جڑکن بھی تو ہمارا سہولیات رسی اچھا کیڈٹ کالج تناٹی میں کہ کیڈٹ کالج جوڑ بھی یہ دور دراز علاقے غریب علاقے مردم شودنا 30 کلومیٹر 50 کلومیٹر تو شارہ آتا نہ کنا آپ پرائمری سیکشن ہاں اسٹوڈنٹ تراٹے میں پیرے بین ٹو نہ میں پیرے بین تراٹے میں کیڈٹ کالج تیار بھی یک قسم ادھر یک نمائندہ یک قسم جوانی کاری نہ کرتا صرف ہم علاقہ پسماندہ کنک بوتا اور ہر کجا مردم کشان خلاف آواز جس پہ کہا آ مردم آواز دبائنا کوشش کنک آواز کے دبائنے کوشش علاقہ نمائندہ آواز دبائنے کی کوشش کرنا جمہوریت گپ بھی ہے جمہوری ایک رحبن دی تو ملوک کیسے جمہوری طریقہ ہوتی ووٹا استعمال کن تو اسے دبائیں پرچہ بھی چر جمہوریت ہم باپ چاہ رہے جمہوریت تو ملک ہے چاہیے وہ کریں کہ جمہوریت نے جمہوریت تک بوت ہے نا تو حالانکہ ہم 35 سال ہم ایم پی ایم میں سر مسلط نہ بو 35 سال شما گندہ گو اتنا ایم پی ہم ایم پی ایجنٹ تنخت آئی اما بی اے چی وے جالی نے آئی کلیئر نے اما شما ہوتی ام علاقہ تھا خاص کر چارک بھی تعلیم نظام اور صحت نظام فل ڈیمیج ہے صحت بھی مسئلہ بازا ہاں بالکل مسئلہ بازا ہمیں اتنا بازار تو واقعی ہے بوتا کہ آئی بلڈ دارگ نہ بو بلڈ بلیڈنگ کی وجہ حافظ وفات کو برادر چارو کن چونکہ ماں اگر پتران کن گائیں تو ماں کوشش کرنے کے دیکھا وہ آجائیں نہیں ہوں گا برو چی وجہ شما مسئلہ آئے دا سر میں علاقے مسئلہ و مسائل سک بازا اور خاران تیٹے ماں شمو چند ٹھوئے مسئلہ بے روزگاری ہیں چھو بے روزگاری ہو پد ادنا تعلیم ہے چھٹ تعلیم ہمیں اور پسماند ہیں اور اسکول ہمیں زبو آلی شکار آئیں کہ اسکول نہ بلکہ اے ارچ کا سرکاری اسکول ہاں اے اسکول کم اور مسئلہ ایک قدیم آثار اور کنڈرات اور مونجو دوڑو ہی وڑے کنڈرات زیادہ وہ دیا کا نام کس توجہ نہ داتا ہے اس میں منتخب نمائندہ کے استا آئینی میں دلگوش نہ داتا جنہ وجہ تقریبا 1952 تا خاران یک ڈسٹرکٹ بلوچستان قرار دے بوتا شاہ 1952 اب گرے تا روزگار مروچی 2018 خارانہ رہا مثلا ہر مردم آتا اقتدار سرا یا قومی لیول آتا یا صوبائی لیول آتا آئی چپو خارانہ رہا بالکل نظر انداز کرتا تو جنرل صاحب کہتے ہیں شمع ایم پی اے ہیں بپکش شمع ایم این اے ہیں تو قومی اسمبلی ممبر ہیں وفاقی وزیر ہیں تو جنرل صاحب ابھی شمع ووٹ داتا یہ چیزیں ترقیاتی کار کوتا یا آئی ابھی اچنا کوتا عوام واسطہ چھ وجہ جنرل صاحب بھی یادگاہ بھی میں خارانہ خاطر یک کیا کار نہ کرتا اور خاران مثلا ہنچو پسماندہ ہیں ادنا ہر مردم انتہائی پریشان ہیں اور ہر مردم ہمیں اڑیں کہ مثلا ہر مردم نفسا نفسی شکار ہے اور ٹوئے وجہ یہ کہ مثلا خاران نظر انداز کنک بوتا اگر خاران نظر انداز کنک نہ بوتے نہ خاران یہ حالت نہ خاران نظر انداز کنک ہے شما چی سرپت پہ ذمہ دار کائیں خاران ذمہ دار میری خیال ہے صرف اور صرف خاران ایم این اے او ایم پی اے ذمہ دار دیکھا ہمیں ایم این اے ہمیں ایم پی اے پدا اوشتا کہاں پدا الیکشن بھی گوڑا ملک پدا مشیا اوٹ دا پدا شمد 5 سالہ کے ہستے مزید کے ہستے ہیں جو بزک بے نو ایک تبدیلی آ رہا کہ گنجائش ہست کارانا اور اے چکرہ مسئلہ عوام اے چکرہ باشعور ہیں اور عوام پو ہیں سرپد ہیں اگر آ لوٹن کے ہمیں خاران تو ایک تبدیلی بھی آ رہا ایک انقلابی بھی آ رہا ایک چینجنگ بھی آ رہا تو خدا رہا ہما مردمہ بھی آ رہے اقتدارہ کہ آ مسئلہ آیا نہ خاران خاطرہ ہم تب خاران ترقی ہے خاطرہ سوچ اس فکر اس اور آلوٹن کے خاران مثلا بلوچستان یادگار ڈسٹرکٹ کا شانہ بچانا گوم بھی اور اے ٹمنتا بلوچستان ہے تقریباً 34 ڈسٹرکٹ ہے شمچ چان پسماندہ ترین خاران ڈسٹرکٹ ہے اور الف اعلان مطابق خاران ہمیں درجہ بندی اے بوتا اے تقریباً اے ٹما 32واں نمبر آئے مایوسی گندگ بھی ہوگا ملو کے درمیان تو آنی گشک ہمیشہ کہ دیش ترقیاتی کار بھی ہوگا نہیں وسط گئیں سی سالہ کے اکما ایک ایم پی اے مسلط ہیں تو آپ ملو کے سرا اچوڑے توجہ دیے گا نہیں توجہ ہمارے تو موجود ہیں تو ہم گندگائیں کہ ملو کیسے ترقیاتی کارانی والا بعض پریشان گندگ بھی ہوگائیں تو وہ دیکھ ایک نمائندہ اوٹ دیکھ بھی یا ترقیاتی کار نہ کہاں روزگار نہ دہ ملو کے بہتری واسطہ نہ سوچی تو آپ پرچہ منتخب کریں شمچن سر میں وش نیوز ٹیمارا وتی علاقہ وشات گشاں کی آتگن خارانی عوام مسائل الکن خاطرہ یک جوان پروگرام یار دیکھ بوتا
چونکہ اما وتی نمائندہ کامیاب کنا اور دین مختلف ذریعہ پروسیس تے تا تو آئین فرض بھی عوامی استن مسائل حل کنن اور آئین فریضان تا شامل ہیں کیوں تھی عوام ارچی کا بنیادی مسائل ہیں چونکہ خاران تا شمچن سر ہمیں بنیادی ٹوئی مسئلہ آپ ہے گن خاران شارے تا آپ کمی مخلوق تنا استن زیادہ تکلیف بھی ہوگائیں مخلوق کے خارانی اکثر 70% خارانی شارہ رہا کہ آپ استن کمین خاران شارہ بالکل آپ نے استن ارچی کا فنڈن آپ سر خار بھی ہوگائیں لیکن ناکامن تو امیر صاحب نشروانی صاحب واٹر سپلائی اسکیم منظور نہ کرنا ہے تھا بالکل اسی واٹر سپلائی استن ایم پی اے صاحب بھی ایم این اے صاحب بھی تھا آسن آئے خاطر فنڈ منظور کنک بھی تگن آیا یہ ڈپارٹمنٹ کمزوری آیا نہیں کمزوری ان اسی بائیدن سرکار اسی خلاف نوٹس بزرگ اور دومی میں مسئلہ سے خاران تھا یک ٹوئی بنیادی مسئلہ سے خاران تھا سیوریج نظام نیس اور خاران شہر روز پروچ آستن ترقی کنان مخلوق بلڈنگ بندان آگاہ کے سیوریج نظام نہ بھی نکھیل خاران شہر آستن مستقبل نہ بھی چونکہ انچ کا نوکی اور قدرتی آفت کا ہیں اور خاران شہر ٹوئے نقصان بھی سہمی ہے ہمیں خارانہ کہ الیکشن کمیشن حلقہ بندی کہ نوکیں کرتا ہمیں اسی آستن بالکل اشر تسلیم نہ کنن اور خارانی مخلوق واشو کی مخلوق اشرا بالکل تسلیم نہ کن ہمارا استن کونن کی اما استن واشک جتا بھی تھا اور خاران جتا بھی تھا بعد ہمارا اما کونن چی ہلکے تھا استن شوشہ ہلکا بحال کنک بھی جی چونکہ وجہ ادا اشنگ سیوریج نظام نے یا آپ مزنی مسئلہ ہے تو میونسپل کمیٹی کے استے موجود ہیں تو آ یہ فنڈا مستا تو میونسپل کمیٹی کے فنڈا شہر ترقی والا سیوریج جو دیکھے بنیادی مسئلہ نہیں صرف خرچ پرچہ نہ کن سر ادا خرچ باز کرنا گا لیکن یہ شک کہ آپ سسٹم انچے نے کہ علاقہ ٹو بھوتا ہر نیم کا پہلتا اور باقی آلنگ کی تھی ہم ایم پی بھوتا جال بچائیں تھا ترقی کامان خاطرہ کارن خاطرہ لیکن علاقہ انچ ٹو انت لیکن مسئلہ چل بائے گا نت تو علاقہ ٹو ہی ملے کارن شہر تو کم اگنے ترقیاتی کار گندگ بھوگا نے بے روزگار نوجوان کہتے ہیں بے روزگاری ذکرہ کنا ادھر مسئلہ آگا ہی ہیں نیم کا توجہ دیا گھرے تو یہ صورتحال نہ بھوتے گا مسئلہ ہوا کہ سر صحیح ہے لیکن مزن چیز بے روزگاری انتظام عوام انچ ہیں بے روزگار است لیکن بے روزگاری بھی مرد ان شاء اللہ جوانی کار اللہ بھی جوانی سسٹم اللہ بھی بے روزگاری مزن مسئلہ ہے سر ادا بڑا دار چاروں کا جو گپتران بھر جائیں تو یہ والا گشے گپتران کرنے کے ملو کرنے چی بنیادی مسئلہ بڑا دار چاروں کا جو کارن شہر ہے تو کا ملو کے مسائل ہیں سر گپتران بھی ہو گئے تو چونکہ دے مردم میں گھوم امراداری کرنے گا تو ہم جا کے ہستے ماں اوچتے ہیں تو مردم ادا ہمیشہ کا مزن بہمان ہے یا میں کشوگر مچ با یا ساڑی ماں آنی وجہ ہمیشہ کہ آنی مسئلہ نہیں میں کس توجہ نہ داتا تو اب میں نے مگا ایک توقع دارا تو آن کو گپتران بھر جائیں وجہ چونکہ میں موجود ہیں شمع شہر آ کاران شمع مردم ہے شمع مسئلہ کے ہستیاں تھا بعض ہاں تو کاران مسئلہ نہیں الکن کے نہیں مگر توجہ پرچہ دیا نبی یہ کدی گئی مسئلہ ہاں چین سو سالہ موجود ہیں مہربانی سر شمچا انصاری من اتیا ہو کہ مہمان ٹیم آ رہا کہ وش نیوز ٹیم آتا خاران مسئلہ و مسائل سر منا رہا خاران وشاد گشن دومی صاحب ارزش ہیں کہ خاران یہ بازار کشما اسی حالت تک گندہ گو انہوں نے بازار نہ اشرا ایک عمری بھوتا ایک زمانے کی بھوتا یہ حالت ہے تھا موجود ہیں یقیناً تجاوزات حالت تب چار دومی سہمی مطلب یہ کہتے ہوئے فنڈے ہم بعض کمی علاقہ بعض وسیع کے کنٹرول بائے گا نین دومی اگر ہما پروجیکٹ کے کوئٹہ دے گی تو کوئٹہ سیف سٹی پروجیکٹ ہے نا اگر ہم اوڑے پروگرام میں خارانہ دے گی تو یقیناً من سمجھن کہ خارانہ بازار یا خارانہ شہر خارانہ تو کبھی چیزیں پروجیکٹ کے ہستے منظور بھتگا وزیر اعلیٰ خصوصی فنڈ داتا ایم پی اے صاحب کے ہستے ایم این اے صاحب کے ہستے آنی ہم فنڈ موجود ہیں پی ایس ڈی پی ترقیاتی کارن آوڑی کے آ فنڈ دے گی تو تو آون کار آون سرکار ہم چلے گئے لیکن بدقسمتی ہے کہ بازار سرکار نہ بوتا لیکن بازار سر نون کار بائے گئے ہم گندہ گئے کہ تجاوزات خلاف ایک آپریشن نہیں بوتا لیکن صرف تمہیں محدود میں بھی ہم اکشن ہم فنڈ کہ بازار نام ادا رکھا ہیں یا دومی سے بھی آ ٹوٹلی بازار سرکار بھی بائیں تاکہ عوام میں تقدیر بدل بھی آپ ہے مسئلہ آستہ میں نکاس ہے مر مسئلہ نکاسی آپ ہے سخت ہوئے معاملے یہ خاران شارت چلے گئے کہ شاہی وجہ گندگی پھیلا گئے بعض بیماری پھیلا گئے منش اعلیٰ حکام شوش نیوز تھا اس وقت ہمیں اپیل کریں کہ آ خاران سر خصوصی دورہ توجہ نو وزیراعظم ہم آئے گئے شاہی ماں میں توقع دارن کیا خاران خاطر خصوصی پروجیکٹ دن کہ خاران تقدیر بدل بھی اچھے بنیادی مسائل ہیں ہمارا درپیش ہیں توجہ دیا کی ضرورت ہے بس تک چنچو سال ہے مسئلہ نہیں توجہ دیا نہ بسم اللہ الرحمن الرحیم موشی ٹیم میں منتواروں کے خارانی وڑے پسماندگی جاگے آتا ہوا کہ ہستے ہوتی ہم صحافتی رولا ادا کرنے گئے منی وجہ خاران تک ہستے انتہائی خاران بلوچستان پسماندگی علاقے یہ علاقے کے ہستے بزدگی و لاچاری مروچی شما ٹی ماتا شما کے ہستے گلی گلی اور بازار تا مخلوق آرا یہ مخلوق چہران سرگندے کہ مخلوق کا بزدگ و لاچار ہیں
امے کے استے نمائندانہ ادا کروڑان ارباں روپی کے استے فنڈ است ایم این اے را ایم پی اے را بلے یہ فنڈ کے استے صرف فائلان تک کے استے درست بیان سرزمین سرا مروچی کے استے خارانی مخلوق نعمہ منشتگو خارانی مخلوق گوائیں کہ ادا کے استے یا کس میں کار نہ بوتا مروچی پسماندگی اے بزگی یہ کے استے غریبی خارانی مخلوق مقدر جوڑ بوتا ادھر چکا فنڈ مرات آتا گا یکی استے کرپشن بوتا گا خرد برد بوتا گا یکی استے اما اقربا پروری بنیاد سرا کرپشن گپا جنے اقربا پروری کرپشن کمیشن کہتے ہیں شما سرپد امی بے کے ای بنیادی رکاوٹیں ترقیاتی کارانی دیما بالکل سر ادھر کے استے بنیادی کارن دیما مزن رکاوٹ کرپشن خرد برد تو یہ چیز مابوتے مروچی کے استے اہل تے انٹرو بوتا گا خارانی کے استے پوسٹ دا 100 پوسٹ تنو برا کے استے ادھر انٹرو چلا گئے 4000 کے استے نوجوان بے روزگار ہیں ادھر روچے سرا گرمی سرا انتظار ہے انٹرو دے گئے یعنی وجہ یہ کہ 35 سال ہے تھا ادھر کے استے نمائندہ بوتا گا ادھر خارانہ کے استے نمائندہ نہ ارباں کروڑاں روپے فنڈ دے گا بوتا بلے شایوپت کے استے ادھر تی دیما کے استے وشتو کے ادھر نوجوان ہے میں کرتا بی اے مطلب اے ایم پی اے کے استے ایم این اے کے استے میر صاحب اس میں ایم پی اے اگست کے بازے سالا اس میں ایم پی اے اس میں ووٹ دیے تو اما ذمہ داری اگا ذمہ داری کو پرچہ بار بار بالکل ایم پی اے ذمہ دار ہیں ایم این اے ذمہ دار ہیں اور نمائندہ کے استے پسماندگی یہ ذمہ دار ہاں اور دے گئے بھی کہ استے مخلوق آ رہا ادھر کے استے مخلوق دے گئے بھی دروغ گوئی بھی مخلوق کا رکھے استے لالچ دے گئے بھی تو یہ چیزیں وجہ مخلوق کے استے بیچارہ آ کے استے عمامانی گپا نے سرا اعتبار کنا آؤٹ دیا شائپت مخلوق یہ آلے مروچے بازار تک اندر تھی دے مائیں کہ استے خارانی گلی کوچک تھی دے مائیں ادھر کے استے تعلیم حوالہ انتہائی پسماندگی ادھر کے استے اہل تھے حوالہ تبر پیچار انتہائی پسماندگی ادھر مخلوق کے زراعت حوالہ زمینداران کے استے آل ہمیں اوڑے بجلی اور ہمیں اوڑے تمام محکمہ کے استے ادا آپ کے استے قلت یہ چیزیں خاطر اما کستے وش ٹیم میں منتوار کی دعات کا مخلوق ہے کہ استے اما دلی گپا گوجدارا کی مخلوق ہے کہ استے تاثرات چیا ما منتوار شمے سر میں خاص مہربانی بڑا دار چاروں کا واجہ کا پتران کرنے کا گوشہ ہمیشہ کے اتا مسئلہ باز ہاں تو ایک بدحالی مایوسی ترقیاتی کار نوی بے روزگاری تو الیکشن دوران پتہ اما وعدہ کرنا کو پتہ 5 سال عوامی نمائندہ گھر میں تو باز مزہ نہیں علم ہی تو کا پتران بڑھ جائیں وجہ چوں کہ ماش میں شہرہ موجود ہی کارا نہ تاریخی والا باز اہمیت داری تو چھ مسائل کے آنی وجہ شما ڈسٹرب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم واجواج دیات سرگزو باشندان جالاوان ہے میں دیات اول اپ واسطہ سخت پریشان بوتا اور تنگ بوتا نون الحمدللہ واجہ ان چھ کمنے اپ ہستے باقی میں عرض گزارش ہے کہ واجہ کارن کہ او کہ مہمانان کہ ما بور جتن برائے مہربانی کرن کو مشمسی تاون پکرن تاکہ میں مال زاگ میں سخت بدحال ہوں کات سالی رکالے ہچنے پورا گا کچھ گا وجہ نشتا گا کچھ گا نشتا گا سرگزو علاقہ وجہ جالاوان برائے مہربانی کرم میں مال میرا گائیں شمے بھی آپی وجہ اور شب شمسی وجہ کا مواد وجہ کیا اٹھ دادا جی اٹھ خاطر اما وجہ میرے انشاءاللہ چبوتا گا میر دوست محمد صاحب ہے سرگزو علاقہ نو میرا عاشق علاقہ تھی علاقہ بوتا نو میر صاحب اچھے کار کو تھا دوست محمد صاحب الحمدللہ تی ذاتی نسبت تباز کرتا زمانہ کا تو وجہ انگا مسئلہ نہیں شکار ہے کہ چکارے بوکتے تھے آپے مسئلہ گپا گوش دا نا آپ مسئلہ خدا آپ مسئلہ یا سولر سسٹم طرح بیدا چیز ٹکٹ نو سولر سسٹم یہ مارا مہربانی کا موت ہے ما دس بندی کرتا اپنی جندے کسترے برا سے بوتا بنامے آجی کمال خان ہے آئی پا ما بوری ہو جاتا نو کہ سولر واسطہ موشتا جن موشتا تگیں وہ برا مہمانی میرے مہربانی کنا گورنمنٹ آو کہ مہمان ہمارا کس میں سولر ہے تاون اپ کنا تاکہ اللہ پاک میں مستقبل زندگی خوش و خوشحالی ہے کس ٹھیک ہے مردار چاروں کا چکے گا پتران ابو میں دے مردما کو کاران ہے تو ہنی گپ شما دل گوش کو تاکہ اچھے وڑی مسئلہ نہیں شکار تو ایشانی ذمہ دار لا مالا دے منتخب نمائندہ ودی کے مسئلہ نہیں نیم کا دل گوش نہ دیا ہے ملو کمی وڑا جنجالا کو دو چار بھی تو آؤ کے مطلب سوچ کنا فکر کنا ہوتی ودی ووٹا صحیح استعمال کنا تو آہنی مسئلہ ملبا ادھر عرباں کرباں کلدار فنڈ دیا بھی خصوصی پیکجز اعلان کرک بھی بھلے ملو کے تقدیر بدل نہ بھی چونکہ ٹیسٹ با انٹرویو با مختلف مکہ ماں جاب ہے والا تو آ کے ہستے من پسند مردما دیک باں یا میرٹ پامال کنک بھی یا پوسٹ با کنک باں تو دماغ ایم پی اے یا ایم این اے کے ہستے آئیشی ذمہ دار ہاں بعد ان کا توجہ بھی دیں چونکہ میر نشروانی صاحب الکائیں تو مردما نہیں گوشک ہیں کہ آپ بعض ہیں 35 سالہ مختلف ہیں ادوارا منتخب ہوگا بلی شب باوجود آئیے توجہ کے ہستے ملک کے نیمگا نہیں تو وائدیں اوٹ صحیح طریقہ استعمال کنک بھی وہ ملک کے ہستے اما نمائندہ منتخب بکا کہ آنی مسئلہ دلگوش کتکا منہ التا بلو چا کارانا گومی دانکا رضا بھی دیئے اللہ باوٹے